पुराने जमाने की बात है। किसी मुल्क पर एक नेकदिल बादशाह हुकूमत करता था। खुदा ताला ने उसे सब कुछ दिया था। उसकी वसी सल्तनत की सरहदें दूर दूर तक फैली हुई थीं। उसके खजाने हीरे जवाहरात से भरे थे। राया खुश। मुल्क में हर तरफ खुशहाली का दौर दौरा था। यूं समझ लीजिए कि इज्जत, दौलत और शोहरत हर चीज उसे मैसर थी। बादशाह की एक ही औलाद थी, शहजादा। वो बाप का जानशीन और वली अहद सल्तनत था। शहजादा बड़ा ज़हीन और अक्लमंद था। मुल्क को जब भी किसी नई मुसीबत का सामना करना पड़ता तो यही शहजादा अपनी अक्ल व जहानत से इसका मुकाबला करता और उलझी हुई गुत्थी को सुलझा लिया करता। बादशाह को बेटे पर बड़ा नाज था। राया भी शहजादे से बड़ी मोहब्बत करती थी। पूरे मुल्क में वो अक्लमंद शहजादा मशहूर था। इस मुल्क के साथ ही एक और बादशाह हुकूमत करता था। वो बड़ा जालिम, मतलबी और खुदगर्ज था। उसकी सल्तनत तो बड़ी थी, लेकिन वो अपनी आदतों की वजह से शोहरत और इज्जत से महरूम रहा। वो हमसाए मुल्क की तरक्की देखकर दिल ही दिल में करता और जलता रहता और हर वक्त यही सोचता रहता कि किसी तरह हमसाया मुल्क के बादशाह को शिकस्त हो जाए। एक बार उसने अपने एक एलची के हाथ बादशाह के पास 4 सवाल लिखकर भेजे और कहा कि इन 4 सवालों के फलां रोज तक सही जवाब ना दिए गए तो मैं समझूंगा कि तुम्हारे मुल्क में एक भी ज़हीन आदमी नहीं और तुम हुकूमत करने के अहल नहीं हो। तुम्हें मेरे मातहत रहकर काम करना होगा। बादशाह के 4 सवाल ये थे। बेवकूफ बादशाह कौन होता है? बेवकूफ बादशाह के चापलूस दरबारी कौन होते हैं? अच्छाई में क्या बुराई है और बुराई में क्या अच्छा होता है? और बादशाह के दरवाजे का कुत्ता कौन है? बड़े अजीब सवाल थे। बादशाह की समझ में कुछ ना आया, लेकिन ये उसकी मुल्क की सालमियत और उसकी इज्जत का मसला था। वो किसी न किसी तरह इन सवालों के जवाब हासिल करना चाहता था। उसने सोचा कि बादशाह तो बेवकूफ हो सकता है, लेकिन ये क्या जरूरी है कि उसके दरबारी भी अहमक ही हों। उसके अलावा अच्छाई में क्या बुराई और बुराई में क्या अच्छाई हो सकती है? बुराई तो हमेशा बुराई होती है और अच्छाई हमेशा अच्छाई। बादशाह कई रोज तक इन सवालों के जवाब ढूंढता रहा, लेकिन जब उसकी समझ में कुछ न आया तो उसने अपने ज़हीन शहजादे को बुलाकर कहा, बेटा, तुमने ये तो सुना होगा कि हमारे पड़ोसी बादशाह ने हमारे पास 4 सवाल भेजे हैं और हमसे उनका जवाब मांगा है। ये हमारी अक्ल और जहानत को एक बहुत बड़ी ललकार है। इसके अलावा ये हमारी और तुम्हारी इज्जत का सवाल है। अगर इन सवालों के जवाब तलाश ना किए गए तो हम किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। इसलिए जिस तरह भी मुमकिन हो तुम्हें इन सवालात के जवाबात तलाश करने चाहिए। शहजादे ने कुछ सोचकर कहा, अब्बा हजूर, आप फिक्र न करें। आपकी इज्जत ही हमारी इज्जत है। मुझे यकीन है मैं इन सवालों के जवाबात जरूर तलाश कर सकूंगा। आप हमसाया मुल्क के बादशाह से इन सवालों के जवाबात के लिए 2 साल की मोहलत मांग लीजिए। बादशाह ने पड़ोसी मुल्क के सवाल करने वाले बादशाह से 2 साल की मोहलत ले ली। पड़ोसी बादशाह ने यह सोचकर कि इस बादशाह के मुल्क का कोई भी शख्स 2 वर्ष में भी इन सवालों के जवाब सही तौर पर नहीं दे सकेगा, ये मोहलत दे दी। आहिस्ता आहिस्ता दिन गुजरे और 6 माह गुजर गए। बादशाह और शहजादा दोनों ही इन सवालों को भूल गए। एक दिन अचानक बादशाह को इन सवालों का ख्याल आया और उसने शहजादे से पूछा, क्यों बेटा, इन सवालों का अभी तक तुमने कोई हल नहीं ढूंढा? अब तो इस बात को 6 महीने हो गए हैं। शहजादे ने जवाब दिया, हजूर, मैं मुल्क की कामों में इतना फंसा रहा कि एक लम्हे की भी फुर्सत नहीं मिली। आप मुझे चंद रोज के लिए मुल्क से बाहर जाने की इजाजत दे दीजिए ताकि मैं घूम फिर कर आजादी के साथ इन सवालों पर गौर करूं और इनका कोई हल ढूंढ कर ला सकूं। बादशाह ने बादिल नाख्वास्ता शहजादे को अपने मुल्क से बाहर जाने की इजाजत दे दी। शहजादे ने उसी रोज एक सौदागर का भेस बदला और जरूरी सामान लेकर उसी बादशाह के मुल्क की तरफ चल दिया जिसने ये सवाल लिखकर भेजे थे। कई दिन और कई रातें चलने के बाद जब शहजादा इस बादशाह के मुल्क पहुंचा तो शाम हो चुकी थी। शहजादे ने सोचा कि इस मुल्क के लोग मालूम नहीं कैसे होंगे, इसलिए एक अजनबी के रात के वक्त शहर जाना मुनासिब नहीं। ये सोचकर शहजादे ने शहर से बाहर ही रात गुजारने का इरादा किया और निगाह उठाकर इधर उधर जगह तलाश करने लगा। करीब ही एक छोटा सा मकान था जिसमें से धीमी धीमी रोशनी आ रही थी। शहजादे ने सोचा कि आज की रात इसी घर में बसर करनी चाहिए। शहजादे ने इस मकान के करीब पहुंचकर दरवाजा खटखटाया। चंद लम्हों के बाद एक औरत ने दरवाजा खोला और बोली, आप कौन हैं? मुझसे क्या चाहते हैं? शहजादे ने नरमी से कहा, मैं तो एक परदेसी सौदागर हूँ, घूमता फिरता आज इधर निकल आया हूँ। मैं आपके घर सिर्फ एक रात क्याम करना चाहता हूँ। क्या आप मुझे इसकी इजाजत देंगी? औरत एक लम्हे के लिए झिझकी। उसने कहा, लेकिन मैं तो। शहजादा उसकी बात काट कर बोला, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं बुरा आदमी नहीं हूँ। मैं आपको किसी तरह का भी नुकसान नहीं पहुँचाऊंगा। औरत खूबसूरत और नौजवान थी। वो शहजादे को घर के अंदर ले गई और उसे खाना खिलाया। उसके बाद उसके पास आग की अंगीठी रख दी और उसके आराम के लिए बिछौना बिछा दिया। शहजादा सारी रात बड़े आराम और सुकून से सोया।
صبح اٹھ کر جب شہزادہ جانے لگا تو اس نے عورت سے کہا، آپ نے میری جو آؤبھگت کی اس کے لیے میں آپ کا شکر گزار ہوں، لیکن آپ نے یہ تو بتایا ہی نہیں کہ آپ کون ہیں اور کیا کرتی ہیں۔ عورت بولی، اجنبی نوجوان، یہ تو تم نے دیکھ ہی لیا ہوگا کہ میں اس گھر میں اکیلی رہتی ہوں، میرا اس بڑی دنیا میں اپنا کوئی بھی نہیں ہے، میں بادشاہ کے دربار میں ایک معمولی کنیز ہوں، صبح سے شام تک محنت کرنے پر جو کچھ مل جاتا ہے اسے اپنا پیٹ پالتی ہوں۔ عورت کی کہانی سن کر شہزادہ بہت متاثر ہوا، اس نے اسے کچھ اشرفیاں دینا چاہی، لیکن عورت نے پختہ لہجے میں کہا، میں نے ایک معزز مہمان سمجھ کر آپ کو اپنے یہاں ٹھہرایا ہے اور مہمان سے قیمت وصول کرنا میں سمجھتی ہوں کوئی بھی شخص گوارا نہیں کرے گا۔ شہزادے نے کنیز کا شکریہ ادا کیا اور آگے چل دیا۔ وہ کچھ ہی دور گیا ہوگا کہ اسے راستے میں ایک بوڑھا آدمی دکھائی دیا، اس کا سر اور ہاتھ کانپ رہے تھے، اس کے بال بالکل سفید ہو چکے تھے، اس کے سارے جسم پر جھریاں پڑی تھیں اور کمزوری کی وجہ سے اس سے بیٹھا بھی نہیں جا رہا تھا۔ وہ سر جھکائے ہاتھ میں کٹورا لیے لوگوں کی طرف رحم طلب نگاہوں سے دیکھتا تھا، لیکن سبھی لوگ اس کی طرف نفرت سے دیکھ کر آگے نکل جاتے۔ بوڑھے کی حالت بہت ہی خراب تھی۔ شہزادے نے بوڑھے کے پاس جا کر پوچھا، بابا آپ اس طرح بیٹھے ہوئے بھی کیوں مانگ رہے ہیں؟ کیا تمہاری دیکھ بھال کرنے والا اور کھانا دینے والا کوئی نہیں ہے؟ شہزادے کی ہمدردی پا کر بوڑھے کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے کہا، نہیں، میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، میری کہانی بڑی دردناک ہے، آپ بھی سنیں گے تو آپ بھی دکھی ہوں گے۔ شہزادہ بولا، بابا تمہیں کیا دکھ ہے؟ تمہاری یہ حالت کس نے کی ہے؟ بوڑھا روتے ہوئے بولا، میں نے 50 برس تک اس ملک کے بادشاہ کی محل کی چوکیداری کی ہے، جب تک مجھ میں طاقت تھی، ہمت تھی، بادشاہ مجھ سے مرضی کے مطابق کام لیتا رہا، میں نے بھی اپنی زندگی کے سب سے اچھے دنوں میں دن رات محنت کر کے اس کی خدمت کی، اس کا اشارہ پاتے ہی میں نے اس کا مشکل سے مشکل کام کر ڈالا، لیکن جب میں بوڑھا ہوا اور میرے بال سفید ہونے لگے تو اس نے مجھے دودھ کی مکھی کی طرح نکال پھینکا اور میری جگہ ایک دوسرا جوان آدمی رکھ لیا۔ ایسا کرتے وقت اس نے ایک بار بھی نہیں سوچا کہ جس آدمی نے اس کی 50 برس تک خدمت کی ہے وہ اب بڑھاپے میں کہاں جائے گا۔ میں مجبور تھا، میں کیا کر سکتا تھا؟ وہ ٹھہرا ایک بادشاہ اور میں راستے کا بھکاری، اس بڑھاپے میں کوئی کام نہیں کر سکتا تھا، اب تو بھیک مانگنے کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے۔ شہزادے کو بوڑھے پر بڑا ترس آیا، وہ اسے چند اشرفیاں دے کر آگے بڑھ گیا۔ چلتے چلتے شہزادہ بادشاہ کے دربار میں پہنچا، وہاں بادشاہ بڑی شان سے اپنے درباریوں کے بیچ میں بیٹھا تھا، اس کی خوشامد درباری اس کی خوب تعریفیں کر رہے تھے۔ شہزادہ دربار میں پہنچ کر ایک کونے میں بیٹھ گیا، لیکن بادشاہ اپنے درباریوں کی خوشامد اور چاپلوسی میں اتنا الجھا ہوا تھا کہ اسے ایک بار بھی نگاہ اوپر اٹھا کر شہزادے کو دیکھنے کی فرصت نہ ملی۔ شہزادہ شام تک دربار میں چپ چاپ بیٹھا یہ تماشا دیکھتا رہا۔ بادشاہ نے ایک بار بھی شہزادے کی طرف نہیں دیکھا تو وہ بہت دکھی سا ہو کر خاموشی کے ساتھ اٹھ کر دربار سے نکل گیا، لیکن اس نے ہمت نہ ہاری۔ دوسرے دن صبح وہ پھر بادشاہ کے دربار میں جا بیٹھا۔ اس نے دیکھا کہ بادشاہ کے درباری اسے اس کی سخاوت کی جھوٹی کہانیاں سنا کر خوش کر رہے ہیں، وہ اسے یہ بھی بتا رہے ہیں کہ ملک میں کوئی غریب اور دکھی نہیں ہے، کوئی درباری بادشاہ کی تعریف میں قصیدے پڑھ رہا ہے اور کوئی بادشاہ اس سے خوش ہو کر اسے منہ مانگا انعام دے رہا ہے۔ شہزادے نے بھی اسی ترکیب سے کام لینا مناسب سمجھا۔ اس نے بادشاہ کی تعریف میں ایک خوبصورت سا قصیدہ لکھا اور موقع پا کر بولا، حضور سلامت رہیں، میں بچپن سے ہی آپ کی دریا دلی اور سخاوت کی داستانیں سنتا آ رہا ہوں۔ میں آپ کے ملک میں جہاں بھی گیا ہوں میں نے یہی سنا کہ لوگوں کے دکھ سکھ کا خیال کرنے والا آپ سے بڑا بادشاہ اس دنیا میں دوسرا نہیں ہے۔ میرے دل میں بھی آپ کو دیکھنے کا شوق پیدا ہوا اور خدا تعالیٰ کا شکر ہے کہ آج میرا یہ شوق پورا ہوا۔ بادشاہ دل ہی دل میں بہت خوش ہوا۔ اس نے پوچھا، تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ شہزادے نے بڑے ادب سے کہا، حضور میں ایک پردیسی ہوں، شاعری میرا پیشہ ہے، لیکن پچھلے دنوں میں جہاں بھی گیا مجھے کوئی ایسی چیز دیکھنے کو نہیں ملی جس پر میں کچھ شاعری کر سکتا۔ کل آپ کے ملک میں آیا اور آپ کی تعریف سن کر خوش ہوا اور ایک خوبصورت نظم لکھی ہے، آپ فرمائیں تو ابھی عرض کروں۔ بادشاہ جو ایسی تعریفیں سننے کا عادی تھا خوشی سے پھولا نہ سمایا۔ اس نے کہا، ہم تم سے بہت خوش ہیں، تم ہمیں وہ نظم سناؤ جو تم نے کل لکھی ہے۔ شہزادے نے بڑی ہی دلکش آواز میں بادشاہ کی تعریف میں لکھا ہوا قصیدہ پڑھ کر سنا دیا۔ بادشاہ اسے سن کر بہت خوش ہوا اور شہزادے کو دربار میں رکھ لیا اور تھوڑے ہی دنوں بعد شہزادہ دربار کا خاص شاعر بن گیا۔ اب شہزادے نے بادشاہ کی تعریف کرنا شروع کی، وہ وقت بے وقت بادشاہ کی تعریفوں کے پل باندھا کرتا۔ آہستہ آہستہ بادشاہ شہزادے سے اتنا مانوس ہوا کہ اس نے شہزادے کو اپنا وزیر بنا لیا اور اپنی لڑکی کی شادی اس سے کر دی۔ بادشاہ نے وزیر کے لیے ایک عالی شان محل بھی بنوا دیا جس میں شہزادہ اور اس کی بیوی بڑے آرام سے رہنے لگے۔ اس واقعے کے کچھ دنوں کے بعد بادشاہ کے لڑکے نے اس کے ساتھ شکار کھیلنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ وزیر عقل مند شہزادہ فوراً تیار ہو گیا۔
دونوں نے شاہی استبل سے عمدہ گھوڑے لیے اور شکار کے لیے جنگل کی طرف چل دیے۔ چلتے چلتے وہ لوگ جنگل میں بہت دور نکل گئے لیکن ان کے ہاتھ کوئی بھی شکار نہیں لگا۔ آخر کار جب شام ہو گئی تو وہ مایوس ہو کر گھر واپس آنے لگے۔ وہ واپس لوٹ ہی رہے تھے کہ انہیں سامنے سے ایک چیتا آتا ہوا دکھائی دیا۔ ان دونوں نے اس پر ایک ساتھ تیر چلائے اور ان کے تیر لگتے ہی چیتا مر گیا۔ چیتا تو مر گیا لیکن ان کے لیے اسے گھر لے جانا بہت مشکل تھا کیونکہ وہ بہت بڑا تھا اور گھوڑے پر آسانی سے نہیں لادا جا سکتا تھا۔ وہ دونوں بہت دیر تک سوچتے رہے لیکن کوئی بھی تدبیر ان کی سمجھ میں نہ آئی۔ بڑی دیر بعد انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ چیتے کا سر کاٹ کر اپنے ساتھ لے جائیں اور اس کا دھڑ یہیں چھوڑ دیں۔ چیتے کا سر کاٹ لیا گیا اور وزیر نے اسے کپڑے میں لپیٹ کر اپنے گھوڑے سے باندھا اور اس کے بعد وہ دونوں گھر کی طرف چلے۔ راستے میں شہزادے کے بھائی کا دوست رہتا تھا۔ جب وہ اس کے گھر کے آگے سے گزرے تو اس نے شہزادے کو رات بھر کے لیے وہیں ٹھہرنے کو کہا کیونکہ وہ بھی بہت تھک گیا تھا۔ اس نے وزیر سے کہا، میں بہت تھک گیا ہوں اور رات بھی کافی ہو گئی ہے، میں آج یہیں ٹھہروں گا اور کل شام تک محل میں واپس پہنچ جاؤں گا۔ شہزادہ وہیں ٹھہر گیا اور وزیر پریشان سا اپنے محل میں واپس پہنچا۔ اس کی بیوی بہت دیر سے اس کی راہ تک رہی تھی۔ اس نے شوہر سے پوچھا، تم کہاں رہ گئے تھے؟ میرا تو فکر کے مارے دم نکلا جا رہا تھا۔ وزیر نے کہا، یہ سب باتیں بعد میں کرنا، پہلے مجھے ایک پھاوڑا لا دو، اس وقت مجھے اس کی سخت ضرورت ہے۔ اس کی بیوی کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ اس نے پوچھا، اس وقت تم پھاوڑے کا کیا کرو گے اور تم اتنے پریشان اور گھبرائے ہوئے کیوں ہو؟ وزیر نے کہا، تمہاری ان باتوں کا جواب دینے کے لیے میرے پاس وقت نہیں ہے، مجھے جلد ہی ایک پھاوڑا چاہیے۔ اس کی بیوی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا، تم کیسی بہکی بہکی باتیں کر رہے ہو؟ صاف صاف بتاؤ آخر کیا بات ہے؟ وزیر کا سانس پھول رہا تھا۔ اس نے کہا، مجھ سے ایک غلطی ہو گئی ہے، میں تمہیں نہیں بتانا چاہتا۔ اگر تمہیں اس کا پتہ چل گیا اور تمہارے منہ سے وہ بات بادشاہ تک جا پہنچی تو میں مارا جاؤں گا، اس لیے تم چپ چاپ جیسا میں کہتا ہوں ویسا ہی کرو۔ اب تو اس کی بیوی یعنی شہزادی کا ماتھا ٹھنکا۔ وہ بہت ضد کرنے لگی اور بولی، میں تو تمہاری بیوی ہوں، کیا تمہیں مجھ پر اتنا بھی بھروسہ نہیں ہے؟ میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ یہ بات کسی سے نہیں کہوں گی۔ تم مجھے بتاؤ کہ پھاوڑے کا کیا کرو گے؟ وزیر نے کہا، وہ راز میں تمہیں بتاتا ہوں، لیکن یاد رکھو کہ اگر کسی پر ظاہر کیا تو تم ہمیشہ کے لیے مجھ سے ہاتھ دھو بیٹھو گی۔ آج میں تمہارے بھائی یعنی شہزادے کے ساتھ شکار کھیلنے جنگل میں گیا تھا۔ وہاں ہم نے ایک چیتے کا شکار کیا۔ شہزادہ کہتا تھا کہ چیتا اس کے تیر سے مرا ہے لیکن مجھے پورا یقین تھا کہ میں نے ہی اسے مارا ہے۔ اس بات پر ہم دونوں میں تکرار ہو گئی۔ میں نے غصے میں آ کر شہزادے کو مار دیا۔ میں دھڑ کو تو جنگل میں ہی چھوڑ آیا لیکن سر کاٹ کر اپنے ساتھ لے آیا ہوں اور اب اس سر کو یہاں کہیں دفن کرنا چاہتا ہوں۔ صرف دھڑ کو دیکھ کر کوئی بھی نہیں پہچان سکے گا کہ شہزادہ کون ہے۔ اس طرح کسی کو پتہ بھی نہیں لگے گا کہ شہزادہ کہاں ہے۔ یہ سنتے ہی شہزادی زور زور سے رونے لگی۔ وزیر نے اسے بہت سمجھایا لیکن اس نے اس کی بالکل کوئی بات نہ سنی۔ آخر وہ وزیر خود ہی کہیں سے ایک پھاوڑا لایا اور محل کے باغیچے میں ایک گھڑا کھود کر اپنی بیوی کے سامنے کپڑے میں لپٹا ہوا سر اس میں دبا دیا۔ شہزادی رات بھر اپنے بھائی کی یاد میں روتی رہی اور اس نے اپنے شوہر سے کوئی بات نہ کی۔ اگلے دن صبح سویرے شہزادی اٹھ کر روتی چلاتی بادشاہ کے محل میں پہنچی اور رو رو کر ساری کہانی اپنی ماں کو سنائی۔ رانی کو اپنے بیٹے سے بڑا پیار تھا۔ وہ یہ سنتے ہی بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ اس وقت محل میں تہلکا مچ گیا۔ بادشاہ دوڑا ہوا آیا۔ جب اس نے شہزادے کے قتل کی خبر سنی تو اس کے غصے کی کوئی انتہا نہ رہی۔ اس نے فوراً سپاہیوں کو حکم دیا کہ وزیر کو گرفتار کر کے دربار میں لائیں۔ تھوڑی ہی دیر میں بادشاہ کے سپاہی وزیر کو بیڑیاں پہنا کر بادشاہ کے دربار میں لے آئے۔ جو لوگ وزیر سے حسد کرتے تھے وہ اس وقت بہت خوش ہو رہے تھے۔ بادشاہ نے وزیر کو دیکھتے ہی زور سے زمین پر پاؤں مارتے ہوئے کہا، تم نے میرے بیٹے کو مارنے کی جرأت کیسے کی؟ کیا تم یہ بھول گئے کہ میں نے تم پر کتنے احسان کیے ہیں؟ میں سمجھ گیا تم اسے مار کر اس کی جگہ خود اس ملک کے بادشاہ بننا چاہتے تھے، لیکن میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ وزیر نے کچھ کہنا چاہا لیکن بادشاہ نے اسے روکتے ہوئے کہا، نہیں، میں کچھ نہیں سننا چاہتا۔ جس طرح تم نے میرے بیٹے کا سر کاٹا ہے اسی طرح تمہارا سر دھڑ سے الگ کیا جائے گا۔ تمہارے سر کو اپنے محل کے دروازے پر لٹکاؤں گا تاکہ ملک کے بھی لوگ دیکھ لیں کہ شاہی محل کے کسی آدمی کو ہاتھ لگانے کا کیا نتیجہ ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر بادشاہ نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ وزیر کو لے جائیں اور اس کا سر کاٹ کر لے آئیں۔ سپاہی وزیر کو گھسیٹتے ہوئے لے جانے لگے۔ جب وہ لوگ محل سے باہر پہنچے تو انہیں اس کنیز نے روک لیا جس نے ایک رات وزیر کو اپنے ہاں ٹھہرایا تھا۔ کنیز نے وزیر سے کہا، آپ کو اپنی صفائی پیش کرنے کا کوئی موقع نہیں دیا گیا، یہ تو بڑا ظلم اور سراسر ناانصافی ہے۔ مانا کہ شہزادے کا خون ہوا ہے پھر بھی آپ کو صفائی پیش کرنے کا موقع ملنا ہی چاہیے۔ اس کے بعد کنیز نے سپاہیوں سے درخواست کی کہ وہ وزیر کو دربار میں واپس لے چلیں، لیکن سپاہیوں نے کہا، تم تو بادشاہ کے غصے سے واقف ہو، اگر ہم انہیں واپس لے گئے تو بادشاہ سلامت ہم سب کو موت کی سزا سنا دیں گے۔
कनीज़ बोली, तुम डरो नहीं, मैं तुम पर आँच नहीं आने दूँगी। मैं इन्हें वापस दरबार ले जाने की सारी ज़िम्मेदारी अपने ऊपर ले लूँगी। बादशाह मुझे जो चाहे सज़ा दे, लेकिन मैं ज़ुल्म होता हुआ नहीं देख सकती। कनीज़ के इसरार पर सिपाही वज़ीर को फिर दरबार में ले गए। उसे देखते ही बादशाह अपने तख्त से उठ खड़ा हुआ और गुस्से से काँपने लगा। लेकिन फ़ौरन ही कनीज़ ने आगे बढ़कर कहा, हुज़ूर, इसमें सिपाहियों का कोई कसूर नहीं। मेरे कहने पर ये वज़ीर को वापस लाए हैं। मुझे मालूम हुआ है कि आपने वज़ीर का बयान सुने बगैर इन्हें मौत का सज़ा का हुक्म सुना दिया है। मुजरिम को सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए, लेकिन बगैर छानबीन किए फैसला करने से नाइंसाफ़ी भी हो सकती है। बादशाह ने कहा, मैं इसे सफाई का क्या मौका दे सकता हूँ? इसने मेरे बेटे का खून किया है, इसलिए मैं भी इसे वही सज़ा दे रहा हूँ। कनीज़ ने कहा, हुज़ूर, मुझे माफ़ करें, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगी कि इंसाफ़ तब होगा जब आप इस मामले की तहकीकात करेंगे। अगरचे वज़ीर ने वली अहद सल्तनत का खून किया है, तब भी आपको ये देखना होगा कि इनका कत्ल क्यों कर हुआ है। आपने इन्हें सबसे बड़ी सज़ा दी है, लेकिन इन्हें अपनी सफाई पेश करने का कोई मौका नहीं दिया। अब तो बादशाह को सचमुच अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने फौरन सिपाहियों को हुक्म दिया कि वो वज़ीर के महल से शहज़ादे का सर निकाल लाएं। कुछ ही देर में सिपाही कपड़े में लिपटा हुआ एक सर दरबार में लाए। बादशाह ने रुमाल खोलने का हुक्म दिया। रुमाल खोला गया, लेकिन ये क्या? ये तो एक चीते का सर था। सब शशद उसकी तरफ देखते रह गए। किसी के मुंह से एक लफ्ज़ तक न निकला। कनीज़ ने कहा, देखा हुज़ूर, अगर आप ये सर ना देखते तो आज इस मुल्क में कितना बड़ा जुल्म हो जाता। आप अनजाने में अपने दामाद से हाथ धो बैठते। इस दौरान में वली अहद सल्तनत शहजादा भी अपने दोस्त के घर से लौट आया। सब लोग इसे देखकर हैरान रह गए। बादशाह ने वजीर से पूछा, ये सब क्या है? इस तरह झूठी अफवाह फैलाने से तुम्हें क्या मिला? वजीर अक्लमंद शहजादे ने जवाब दिया, हजूर, आपको याद होगा कि तकरीबन 2 साल पहले आपने पड़ोसी मुल्क के बादशाह से चंद सवालों के जवाब पूछे थे। उन्होंने सवालों के जवाब देने के लिए 2 साल की मोहलत मांगी थी। मैं आज आपको इन सवालों के जवाब ही देना चाहता था। मैं पड़ोसी मुल्क के बादशाह का बेटा हूँ। आपको सवाल तो याद होंगे हजूर। आपने ये सुनते ही कि मैंने आपके बेटे को मार डाला है, मेरे कत्ल का हुक्म दे दिया। एक बार भी मामले की छानबीन की कोशिश नहीं की। आपने मुझसे ये नहीं पूछा कि तुमने ये कत्ल किया भी है या नहीं। आपके मुल्क में इंसाफ नहीं है, इसलिए पहले सवाल के जवाब में जो बेवकूफ बादशाह कौन होता है, आपको बेवकूफ बादशाह कहा जा सकता है। इसके अलावा जब आपने मेरा सर काटने का हुक्म दिया तो आपके किसी दरबारी ने इस पर एतराज नहीं किया। वो अपने सामने जुल्म होता देखते रहे। यही नहीं, वो मुझसे जलते और हसद करते थे, इसलिए दिल ही दिल में खुश हो रहे थे। आप पर एतराज ना करके वो आपको नाइंसाफी की तरफ ले जा रहे थे। लिहाजा दूसरे सवाल के जवाब में बेवकूफ बादशाह के चापलूस दरबारी कौन होते हैं? वो सब बेवकूफ बादशाह के चापलूस दरबारी हैं। कल रात जब मैं इस सर को जमीन में गाड़ रहा था तो आपकी बेटी ने मुझसे सब बातें जानने पर इतरार किया। मैं उसे कुछ भी नहीं बताना चाहता था, लेकिन इसने वादा किया कि वो किसी से इस बात का जिक्र नहीं करेगी और मुझसे सारा राज उगलवा लिया। लेकिन क्या वो वादे पर कायम रही? सुबह सवेरे उसने आप तक ये बात पहुंचा दी। उसने ये नहीं सोचा कि उसका उसके शोहर पर क्या असर पड़ेगा। दूसरी तरफ आपकी ये अदना कनीज है जिसने ये जुल्म ना देखा गया और अपनी जान खतरे में डालकर आपके फैसले पर एतराज किया, मुझे कत्ल होने से बचा लिया। इसलिए तीसरे सवाल का जवाब ये है, अच्छाई में क्या बुराई है और बुराई में क्या अच्छा होता है? कि ये कनीज बुराई में अच्छाई है और आपकी बेटी मेरी बीवी होने के बावजूद अच्छाई में बुराई है। और चौथे सवाल का जवाब, बादशाह के दरवाजे का कुत्ता कौन है? बादशाह के दरवाजे का वो बूढ़ा भिखारी जो आज भी रास्ते में बैठा भीख मांग रहा है। जब तक वो जवान और ताकतवर था तब तक आप उसका ख्याल रखते थे, लेकिन जब वो बूढ़ा हो गया तो आपने उसे धत्कार कर बाहर निकाल दिया। अब आपके चारों सवालों के जवाब आपको मिल गए हैं। मैं इन्हीं सवालों के जवाब देने के लिए यहाँ आया था। अब मैं अपने मुल्क वापस जा रहा हूँ। आपकी बेटी की अब मुझे जरूरत नहीं है। मैं इस कनीज से शादी करूंगा जिसने मेरी जान बचाई है। इसका यह एहसान मैं सारी जिंदगी नहीं भूल सकता। शहजादा कहता चला गया। शहजादे की ये सारी बातें सुनकर बादशाह बहुत शर्मिंदा हुआ और मुंह से कुछ भी न कह सका। शहजादे ने कनीज से शादी कर ली और उसे लेकर अपने मुल्क पहुंचा, जहां उसका शानदार इस्तकबाल किया गया।